آج کا سوال. جب کسی شخص کو اللہ کتاب حکمت اور نبوت عطا کرتا ہے تو وہ لوگوں سے کون سی بات کبھی نہیں کہے گا؟ آپشنز ہیں: اے، تم رب والے بن جاؤ، بی، تم میری عبادت کرو، سی، میں ایک انسان ہوں، ڈی، میں اللہ کا بندہ ہوں. جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں. انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے. ہمارا کل کا سوال تھا: اہل کتاب کو کس کامن یکساں بات کی طرف دعوت دی گئی ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے بی، ہم سب صرف اللہ کی عبادت کریں. الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا. قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.